नमस्कार। प्राइम टाइम में पहले राम मंदिर बाबरी मस्जिद मामला। आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने अपने सदस्य मौलाना सलमान हुसैनी नदवी को बोर्ड से हटा दिया। उन्होंने बाबरी मस्जिद को विवादित जमीन से शिफ्ट करने की बात कही थी। उन्होंने कहा है कि बदले में दूसरी किसी मस्जिद पर हिंदू पक्ष कोई दावा न करे। अयोध्या विवाद के समाधान के लिए श्री श्री रविशंकर कोर्ट के बाहर हल निकालने के प्रयास कर रहे हैं। बेंगलुरु में श्री श्री और मुसलमानों के प्रतिनिधिमंडल की 8 फरवरी को मुलाकात हुई थी, जिसमें लखनऊ स्थित सेंटर फॉर ऑब्जेक्टिव रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉर्ड के डायरेक्टर अतहर हुसैन, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मौलाना हुसैन नदवी और यूपी सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के चेयरमैन जफर फारूकी भी शामिल थे। तो कहा जा रहा है कि चर्चा हुई कि फैजाबाद में मस्जिद को दूसरी जगह शिफ्ट किया जाए, लेकिन बदले में इस बात की गारंटी दी जाए कि भारत में जो मौजूद हैं बाकी 400 मस्जिदें जो हैं उन्हें हिंदू संगठनों की जो लिस्ट में है उन्हें सुरक्षित रखा जाएगा, जिसमें वाराणसी और मथुरा भी शामिल है। तो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने 9-10 फरवरी को हुई जो 26वीं उसकी प्लेनरी में कहा था कि बाबरी मस्जिद बनाने की लड़ाई जारी रहेगी, मस्जिद की जगह नहीं बदली जाएगी और जमीन भी किसी को तोहफे में नहीं दी जाएगी। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट में अयोध्या बाबरी मसले पर अगली सुनवाई अब 14 मार्च को होगी। कोर्ट ने यह साफ कर दिया है कि वो इस मसले को सिर्फ भूमि विवाद के तौर पर देख रहा है, ना कि धार्मिक नजरिए से। अयोध्या मामले के 3 अहम पक्षकार हैं: सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड, राम लला विराजमान निर्मोही अखाड़ा और इनके अलावा 1 दर्जन अन्य पक्षकार भी हैं। 6 दिसंबर 1992 को अयोध्या में कार सेवकों ने विवादित बाबरी को ढा दिया था। 6 अक्टूबर को बेंगलुरु में इसी साल आपको बता दें कि निर्मोही अखाड़ा और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की भी श्री श्री से एक लंबी बैठक हुई थी। तो आज प्राइम टाइम में हम समझेंगे कि कोर्ट के बाहर ये कोशिशें हो रही हैं, मौलाना सलमान नदवी को बाहर निकालने से क्या असर पड़ेगा और क्या कट्टर सोच मुस्लिम पक्ष को कमजोर करेगा। हमारे साथ खास मेहमान आज मौजूद हैं। मौलाना सलमान नदवी मुस्लिम विद्वान हमारे साथ हैं, कमाल फारूकी साहब सदस्य मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से और प्रोफेसर फैजान मुस्तफ़ा वाइस चांसलर हैं नालसार के हैदराबाद से हमारे साथ जुड़े हैं। तो सबसे पहले मौलाना नदवी साहब, मैं आप ही के पास आऊंगी और आपसे जानना चाहेंगे, आप लोगों को बताएं कि जो आपकी बातचीत हो रही थी 8 अक्टूबर को, जो आप लोगों का प्रतिनिधि मंडल और श्री श्री रविशंकर आप लोग सब मिलकर बातचीत कर रहे थे कोर्ट के बाहर, क्या बातचीत हुई और क्यों, किस बात को लेकर इतना बवाल हुआ कि आपको मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से हटाना पड़ा? देखिए, जहाँ तक ताल्लुक है अदालत के फैसलों का, अभी तो ताज़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट का तलाक के बारे में आया, जिससे मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पूरा नाराज है। इससे पहले भी जो कुछ वाक़यात पेश आए, 92 में मस्जिद शहीद कर दी गई और पूरे मुल्क में फसादात हुए, हज़ारों इंसान शहीद कर दिए गए। क्या हुआ भाई? अदालत ने क्या जुर्माना हर्जाना दिलवा दिया? तो अब सवाल ये है कि अदालत का काम जितना है कि फरीक़ैन पहुँचे, मुकदमा माल का हो या मुकदमा जायदाद का हो या विरासत का हो, वो ये फैसला कर देंगे कि इसका इतना हिस्सा, इसका इतना हिस्सा। लेकिन क्या ज़मीन के और प्लाट के फैसले से दिल जुड़ जाएंगे, भाईचारा होगा, मोहब्बतें होंगी, क्या हिंदू मुसलमानों में इत्तेहाद होगा? जाहिर है कि ये नहीं हो सकता। इसलिए रास्ता सिर्फ बातचीत का है और हमेशा से रहा है, हमेशा रहेगा। मौलाना अबुल हसन अली नदवी ने 1990 में बातचीत शुरू की थी शंकराचार्य से, फार्मूला तय हो गया था, लेकिन इस फार्मूले के तय हो जाने के बावजूद जो शिद्दत पसंद थे, हिंदू हो या मुसलमान, दोनों ने उस पर अमल होने नहीं दिया। मस्जिद तोड़ दी गई और हजारों इंसान शहीद किए गए। मेरा ये कहना है कि पहले जो इंसान शहीद किए गए उनका मुकदमा लड़िए, इसलिए कि स्ट्रक्चर से ज्यादा अहम इंसान की जान है। और फिर सैकड़ों मस्जिदें दिल्ली में पड़ी है वीरान, उनको आबाद कीजिए जहाँ ये झगड़ा भी नहीं है। पंजाब और हरियाणा में हजारों मस्जिदें वीरान पड़ी हैं, टूटी पड़ी हैं या बाड़ों में बदल दी गई। कभी दर्द हुआ? ये बड़े जो मस्जिद की फिक्र वाले बने हुए हैं, इनको कभी दर्द हुआ? दिल्ली में रहते हैं, कभी किसी मस्जिद की आबादी का इरादा किया? मैं ये कहता हूं कि इस्लाम रहमत का मजहब, नबी रहमत के नबी, पूरी इंसानियत के नबी। कभी बताया इन्होंने हिंदू भाइयों को कि मोहम्मद तुम्हारे भी नबी है, कुरान तुम्हारी किताब है, शरीयत तुम्हारे लिए भी है और सब मोहब्बत से और आपस के भाईचारे से निज़ाम बनना चाहिए। इसलिए राम के नाम से अगर मंदिर बनता है जहाँ उनकी ताज़ीम होती है और अल्लाह की, ईश्वर की इबादत होती है, तो ये तो एक अच्छा अमल हुआ। और मुसलमानों का जहाँ तक ताल्लुक है, उनकी मस्जिद तो बाकी रही
ही नहीं गई। वो 1949 में मूर्ति की जगह बन गई, 86 में शिलान्यास हो गया और उसके बाद इसी के साथ साथ 92 में तोड़ दी गई। उस वक्त से मस्जिद का ढांचा है ही नहीं और मस्जिद नहीं है। और जब शरीयत ये कहती है कि उसको नॉर्मल हालात में भी मस्जिद को शिफ्ट किया जा सकता है, तो ऐसी शक्ल में इस मसले को क्यों नहीं लेते? ये चाहे मौलाना हो या दानिश्वर हो, इनको चाहिए कि शरीयत को असल बनाए। पर्सनल लॉ बोर्ड कुरान नहीं है, पर्सनल लॉ बोर्ड हदीस नहीं है, पर्सनल लॉ बोर्ड नबी का नुमाइंदा इस माना। बिल्कुल, जो ये बात बोल रहे थे फारूकी साहब, आपके पास आऊंगे, हमारा लिंक उनके पास आ जाएगा, लेकिन उन्होंने कहा कि दिल जोड़ने की बात कही। उन्होंने कहा कि इतनी तमाम मस्जिदें हैं, वो एक बिल्कुल अलग तरह की बात तो कर रहे हैं, वो इंसानियत की बात कर रहे हैं, वो अमन भाईचारे की बात कर रहे हैं। जो लोग इस मसले को एक राजनीतिक रंग दे देते हैं उसकी बात करें। क्यों इनको बोर्ड से हटाया अगर वो इतनी वाजिब बात कर रहे थे? देखिए, दो बातें, आपने बहुत अच्छी बात की, इसलिए आपके तवज्जुह से बात बताना बहुत ज़रूरी है कि एक्चुअली सही प्रोस्पेक्टिव में बात हो जाए। जहाँ तक मौलाना नदवी का ताल्लुक है, वो बहुत अहम, बड़े काबिल आदमी हैं, बड़े अच्छे आलिम हैं, बहुत अच्छे स्पोक्स पर्सन हैं, बहुत अच्छे डिबेटर हैं और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के 37-38 साल से वो मेंबर हैं, मुझसे भी सीनियर मेंबर हैं वो उसके, और तकरीबन 90% मीटिंग्स वो अटेंड करते हैं। ऑलमोस्ट 90% अगर वो होते हैं तो मीटिंग में ज़रूर आते हैं। और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का जहाँ तक बाबरी मस्जिद के ताल्लुक से जो पॉइंट ऑफ व्यू है, वो पहले दिन से एक ही पॉइंट ऑफ व्यू है, उसके अंदर कोई तब्दीली नहीं आई है कि वहाँ पर मस्जिद थी, 550 साल तक हम वहाँ नमाज पढ़ते रहे। दिसंबर 1949 की वो फेटफुल नाइट के अंदर वहाँ पर पुलिस ऑफिसर के ने ये कहा है कि वहाँ पर मूर्तियाँ लाकर अनस्क्रूपसली वो लाकर रख दी गई। उसके बाद से हम वहाँ नमाज नहीं पढ़ पाए। उसके बाद वो हम लोगों को तो नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं दी, लेकिन वहाँ पर मूर्तियाँ बरकरार रहीं। उसके बाद 92 में आपने देखा कि मस्जिद शहीद हो गई और मस्जिद शहीद होने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने खुद इसको एक इसी से रिलेटेड एक ऑर्डर के अंदर हिंदुस्तान का सबसे ज्यादा शेमफुल इंसिडेंस बतलाया है। अब इस दरमियान में बहुत पहले से, जैसे सलमान भाई ने खुद भी बतलाया, बहुत ज्यादा उसके ऊपर नेगोशिएशन भी हुई। बोर्ड से क्यों हटाया सर? अगर नहीं, वही मैं बतला रहा हूं। अब जहां सवाल यहां ये पैदा हो रहा है कि अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर आप जबकि उसके बहुत अहम मेंबर हैं, तो अगर आपके पास कोई फार्मूला, कोई पॉइंट ऑफ व्यू, कोई नया ऐसी चीज है जो कि बोर्ड नहीं समझ पा रहा है, तो आप क्या करेंगे? आप अवाम के पास जाएंगे या पहले बोर्ड के पास जाएंगे? बोर्ड में जाकर आपने एक्सप्लेन करना चाहिए। पहले उन्होंने बोर्ड में चर्चा नहीं की, बोर्ड के चर्चा से पहले 8 दिन से कंटिन्यूअसली इनके तमाम वायरल हो रहे हैं और ये बाकायदा उनके साथ में गुफ्तगू करने के बाद इन्होंने बाकायदा वो फार्मूला बनाया। अब ये सवाल यहाँ ये पैदा, मैं अपनी बात मौलाना नदवी जी, आपने बोर्ड में चर्चा नहीं की, आप आवाम में चले गए, आपने वीडियो के जरिए जारी कर दिया। मैंने पहले भी कहा, अभी भी कहता हूं कि नदवे में कई साल पहले मजलिस आमला की मीटिंग में जब मौलाना सालिम कासमी साहब भी थे, मौलाना राबे साहब भी थे और भी हजरात थे। क्या आवाज सुनी नहीं जा रही मेरी? बिल्कुल, आप दुरुस्त है, बिल्कुल आपकी बात चल रही। आप अपना टीवी कम कर दीजिए, टीवी की आवाज कम कर दीजिए। चाहता हूँ ये मसला, ये मसला बहुत पुराना है और मैं तो हवाला देता हूं कि 1990 में मौलाना अबुल हसन अली नदवी ने शंकराचार्य से मिलकर कोशिश की थी मस्जिद बचाने की, लेकिन शिद्दत वाले मौक़िफ़ ने मस्जिद को ढा दिया और फिर हजारों की जानें गईं। ये कितनी बड़ी बात है। कुरान के नजदीक एक इंसान की जान पूरी इंसानियत के जान लेने के मुरादिफ है। अपनी टीवी की आवाज कम करवा लीजिए। दूसरी बात मैं आपसे पूछ रही हूँ, आपने क्या अपने बोर्ड के मेंबरान से चर्चा की थी? मैं आपसे ये बात जानना चाह रही हूँ। मैं यही तो बता रहा हूं कि कई साल पहले मैं ये कहता रहा मजलिस आमला में, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, कि एक कमेटी बना दीजिए जो हिंदू भाइयों से बात करे। बात का रास्ता होना चाहिए, सिर्फ अदालत का इंतजार नहीं करना चाहिए। जयपुर की मीटिंग हुई थी, उसमें मैंने कहा था कि अदालत की भेंट चढ़ रहे हैं सारे पैसे, अदालत से बाहर निकलकर अवाम उन्नास से मिलिए, इंसानों से मिलिए। एक परिवार के लोग हैं, सब एक बाप के, एक माँ के बेटे और बेटियां हैं, सब एक ईश्वर और अल्लाह के बंदे हैं। मिलिए इस तरह जैसे खानदान होता है। देखिए, जो आपने जो बात कही ना,
یہ بالکل غلط بات ہے کہ کوئی اس طرح کی پروپوزل مولانا نے اس سے پہلے رکھی. یہ تو بات ہر آدمی جانتا ہے کہ یہ جھگڑا ہے اور اس جھگڑے سے فساد ہو رہا ہے, لیکن یہ جھگڑا بھائی ہم نے نہیں شروع کیا ہے. یہ جھگڑا تو خود, جیسے میں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے اس کو ہندوستان کی تاریخ کا سب سے زیادہ شیم فل ایکٹ بتایا. میں نے نہیں مسجد گرائی ہے, میں نے وہاں سے نہیں کچھ کیا ہے, میں تو وہاں صرف اتنی بات, یہ انہوں نے مولانا نے کبھی جو پروپوزل یہ اب ٹی وی کے ذریعے اور اس کے ذریعے سے پچھلے 8 دن سے برابر کر رہے ہیں, انہوں نے کبھی ایسا کوئی پروپوزل ڈسکس نہیں کیا. ہمارا صرف کہنا یہ ہے کہ اگر جس آرگنائزیشن کے اندر آپ ہیں, اگر ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ وہاں ڈسکشن نہیں ہونا چاہیے, اگر آپ نے ڈسکشن کرنے کے بعد یہ رکھا, اس دن بھی ہم نے یہ پوائنٹ پوچھا, ہم نے ان سے یہ پوچھا کہ بھائی آپ یہ باہر جو ڈسکس کر رہے ہیں پہلے بورڈ میں کیوں نہیں ڈسکس کیا آپ نے؟ اگر بورڈ میں ڈسکس کرتے تو ہم ضرور اس بات کے اوپر آپ کو رائے دیتے, اور پھر ہم نے رائے دی. مجھے بولنے دیجئے. اسی طرح آپ وہاں کرتے رہے جو ابھی آپ عمل کر رہے ہیں کہ دوسرے کو بولنے نہیں دیتے. میں برابر آپ کو بولنے دے رہا ہوں. سنیے, 6 مہینے پہلے ایک مصالحتی فارمولہ کے عنوان سے تمام بڑے علماء کو میں نے تجویز بھیجی پورے ملک میں, اور نیٹ پہ بھی ڈالی, سارے ذمہ داروں کو, مولانا رابع صاحب سے لے کر دیوبند کے مولانا ابو سفیان اور مولانا سالم صاحب تک, اور سہارنپور کے مولانا شاہد تک, اور مولانا وستانوی تک, مولانا بدر الدین اجمل صاحب تک, مولانا شعیب اللہ صاحب بنگلور کے, سب کو میں نے وہ تجویز بھیجی مصالحتی فارمولے کی, اور وہ پوری اس کی تفصیل پیش کی گئی, اور پھر مجھے اچھا جواب ملا. یہاں تک کہ ہم نے ایک کمیٹی بنائی, مودی سے ملاقات طے ہوئی جس میں مولانا وستانوی کا نام بھی تھا, مولانا بدر الدین اجمل کا نام تھا, مولانا شعیب اللہ صاحب کا نام تھا, مولانا ابو سفیان دیوبند کے جو ان کا نام تھا. ہم سب لوگ ملنے جا رہے تھے. ہم لوگوں نے ظفر بھائی سے درخواست کی کہ مودی جی سے وقت لے لیں, وہ وقت ہمیں نہیں ملا. اب جب روی شنکر جی نے اس طرح کی بات شروع کی تو میں نے ابھی بات میں حصہ لینا شروع کیا, اور جو اپنا پروگرام 6 مہینے پہلے مصالحتی فارمولے کے عنوان سے نیٹ پر ڈالا, اور وہ فارمولہ اردو میں بھی ہے, ہندی میں بھی ہے. تو اس کے بعد پھر ہم لوگ اسی راستے پہ آگے بڑھتے رہے. اب جب مسلم پرسنل لا بورڈ کی مجلس عاملہ میں گئے تب ہمیں تفصیل سے سنا جاتا, اس کے بعد پھر کوئی فیصلہ ہوتا. میری تقریر سے پہلے قاسم رسول صاحب نے مطالبہ کیا کہ مولانا کے خلاف ایکشن لیا جائے. یہ کون سی بات ہوتی ہے؟ بالکل. اور جب میں نے گفتگو شروع کی تو آپ نے بار بار جوش میں کھڑے ہو کر کہا جانے دے دیں گے, مسجد وہی بنے گی. کیسے دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو؟ کیا جو نرم آوازیں ہیں, جو یا انسانیت کی بات کرتے ہیں, جو پیچھے بیت گیا اب اس سے آگے جانا چاہتے ہیں, جو اپنے ملک کو, کیا ان کو دبایا جاتا ہے؟ ندھی, مجھے یاد آ رہا ہے اردو کا وہ شعر کے آخری وقت میں اب کیا خاک مسلمہ ہونا. مولانا سلمان ندوی صاحب بہت ریسپیکٹڈ علماء میں ان کا شمار ہے, لیکن کیونکہ وہ پرسنل لا بورڈ سے 31-35 سال سے جڑے ہوئے ہیں تو پرسنل لا بورڈ کے بہت سے غلط فیصلوں کے وہ حصے دار ہیں, اور اچانک وہ ہٹ کے یہ کہیں کہ وہ ماڈریٹ ہیں اور وہ یہ کہیں کہ وہ صلح اور سمجھوتا چاہتے ہیں, یہ چیز مسلمان دانشوروں کو بھی ڈائجسٹ نہیں ہو رہی اور وہ اس میں کچھ اسمیل کرتے ہیں. دیکھیے, ایسا ہے کہ پرسنل لا بورڈ کا جو مینڈیٹ ہے وہ مینڈیٹ ہے پرسنل لا کا تحفظ کرنا. اس میں یہ مینڈیٹ پرسنل لا بورڈ کو بھی نہیں ہے کہ وہ مسلمانوں کے سول لا یا کرمنل لا کے تحت جو کیسز ہیں ان میں بھی بڑے فیصلے لے پائے. تو پرسنل لا بورڈ بھی یہ نہیں کہہ پائے گا کہ بابری مسجد پہ کوئی سمجھوتا کر لیا جائے. یہ ریپرزینٹیٹیو سوٹس ہیں کئی, اس میں اور بہت سے لوگ انوالو ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ جو نرموہی اکھاڑا ہے وہ رام جنم بھومی والے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ سپریم کورٹ میں نہیں بیٹھتے, ان کی ایک اپنی الگ رائے ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمیں ملنا چاہیے. لیکن اس پورے واقعے سے علماء کرام کی عزت مسلمانوں میں گری ہے کہ یہ لوگ جن کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ اب کیونکہ نبوت پروفٹ محمد پہ ختم ہو چکی اور یہ ان کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں اور یہ امت کو آگے لے جا سکتے ہیں, لیکن جس طریقے سے ذاتی مفاد کے لیے, جس طریقے سے ان کی کوئی پرنسپلڈ اسٹینڈ نہیں ہوتے. آج اگر ماڈریشن کی بات کر رہے ہیں مولانا سلمان ندوی صاحب, تو مسلم لا کے کتنے ایشوز پہ وہ پرسنل لا کے خلاف ہیں, اور کیا وہ اس کی لسٹ بنا سکتے ہیں کہ کس کس لا میں وہ ریفارم اور ترمیم کرنے کے لیے تیار ہیں. تو مجھ کو یہ لگتا ہے کہ یہ جو بات مولانا نے کہی
کہ عدالتیں فیصلہ نہیں کریں گی، یہ ملک کے کانسٹیٹیوشن اور سنویدھان کے ورودھ ہے۔ ہمارے دیش کا لا یہ کہتا ہے کہ اگر ڈسپیوٹ ہے تو ڈسپیوٹ کو حل کرے گی عدالت۔ میں یہ سمجھتا ہوں جتنا سپریم کورٹ کا اور ہائی کورٹ اور لوور کورٹ کا ٹائم اس پہ خرچ ہو چکا ہے، اب جب بحث شروع ہونے جا رہی ہے، بالکل 1-1.5 مہینے میں عدالت کا فیصلہ آنے والا ہے اور سارے پکش یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم عدالت کا فیصلہ مانیں گے، اس وقت اب کوئی سمجھوتے کی بات کرنا جو ہے وہ جوڈیشری کی بے عزتی ہے۔ یو آر ٹیکنگ جوڈیشری فار اے رائڈ۔ اب بہت دیر ہو چکی ہے اس مسئلے میں، عدالت کو فیصلہ کرنے دیجئے۔ اور اگر مسلمان یہ بابری مسجد ایکشن کمیٹی اور جو اور لوگ ہیں سنی وقف بورڈ اگر یہ جیت جاتے ہیں، اس جیتنے کے بعد پھر یہ موقع ہوگا کہ یہ کہیں کہ ہم ہندو سینٹیمنٹس کو دیکھتے ہوئے وہاں مسجد کے بجائے خود ایک عالی شان رام مندر کی تعمیر کریں گے اور وہ اپنے ہندو بھائیوں کو دیں گے۔ مجھے لگتا ہے مولانا ندوی کا یہ اچانک شوشہ چھوڑ دینا جو ہے وہ اس کنٹری کے جوڈیشری میں فیتھ پہ ایک سسپیشن کریٹ کرتا ہے۔ ہمارے سیول میٹرز ٹائٹل سوٹ ہے، سپریم کورٹ نے کہا اس میں ایموشنز انوالو نہیں ہوں گے، اس میں ریلیجس سینٹیمنٹس انوالو نہیں ہوں گے۔ کوشچن یہ ہے کہ اس لینڈ کا مالک کون ہے اور یہ ہمارے لا کے تحت عدالت طے کرتی ہے۔ تو پھر جو یہ عدالت کو بات طے چیتیں ہو کرنے رہی دیں ہیں اور اس کے بعد پھر جب فیصلہ آ جائے تب۔ تو فیضان صاحب، پروفیسر فیضان، جو یہ بات چیت ہو رہی ہے تو اس کا مطلب اس کا کوئی ہونی نہیں چاہیے، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ میرے خیال سے یہ بہت لیٹ ہو رہی ہے ندھی، اب اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ سپریم کورٹ اس کیس کو ایک 15-20 دن میں سنے گی اور اس کے بعد فیصلہ آ جائے گا۔ تو یہ اچانک نیند سے، کس نیند سے ہمارے علماء کرام اٹھے ہیں؟ اور آپ دیکھیے سری بہت بڑے سنت ہیں لیکن این جی ٹی نے ان کے اوپر کتنا بڑا فائن لگایا، وہ فائن بھی انہوں نے ابھی تک پے نہیں کیا۔ تو ان کو ہندو کمیونٹی کا ریپرزنٹیٹیو اور مولانا سلمان ندوی کو مسلم کمیونٹی کا ریپرزنٹیٹیو نہیں مانا جا سکتا۔ ندوی صاحب کیا کہیں گے آپ؟ یہ جو کس لوگوں نے میڈیٹر اتنی اپوائنٹ کیا کارگر ہے؟ ثابت نہیں ہوگی کیونکہ کورٹ میں تو معاملہ چل رہا ہے ابھی۔ مولانا ندوی جی، میں آپ سے پوچھ رہی ہوں۔ ہاں جی، آپ مجھ سے پوچھ رہی تو میں ایک بات تو یہ بتا دوں کہ پرسنل لا بورڈ کی میٹنگوں کے بارے میں جناب کی معلومات بہت کم ہے۔ ندوۃ العلماء میں طلاق کے مسئلے پر بات ہوئی، میں نے ذمہ داروں کی خدمت میں یہ مسئلہ پیش کیا کہ شریعت میں اس کی گنجائش ہے کہ 3 طلاقیں ایک وقت میں دی جائیں تو ایک شمار کی جائیں۔ اگر اس بات کو پرسنل لا بورڈ منظور کر لیتا تو نہ سپریم کورٹ کو مداخلت کرنی پڑتی، نہ پارلیمنٹ کو بل لانا پڑتا۔ آج مسلم پرسنل لا بورڈ کو بڑی ذلت کا سامنا ہے کہ سپریم کورٹ نے ان کے خلاف فیصلہ کیا کہ 3 طلاق کچھ ہوتی ہی نہیں، اور بل جو پارلیمنٹ میں پاس ہوا وہ بھی خلاف ہوا۔ آج بھی میں کہتا ہوں کہ 3 طلاقوں کو 1 طلاق مان لیجئے ایک وقت میں، مسئلے حل ہو جائیں گے۔ ایسے ہی میں یہ کہتا رہا، اب اس کی تاریخ میں کیا بتاؤں۔ مولانا صاحب، آپ نے اپنی بات رکھی، بہت بہت شکریہ۔ میں فاروقی صاحب آپ سے، مولانا ندوی کہ میں پڑھ رہی تھی ان کے بارے میں، انہوں نے آئیسس جو ابو بکر البغدادی ہیں ان کے پکش میں ان کو کنگریچولیٹری نوٹ میں چٹھی لکھی تھی، تب تو ان کو بورڈ سے ہٹایا نہیں گیا تھا۔ اب جب وہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں ان کو بورڈ سے ہٹایا گیا، کیوں؟ بہت اچھی بات کہی آپ نے۔ دیکھیے بورڈ نے آج بھی ان کو نہیں ہٹایا، بلکہ جب یہ وہاں سے ان کو پورا موقع دیا گیا حضرت کو کہ آپ اپنا پوائنٹ آف ویو ایکسپلین کیجئے، انہوں نے کچھ باتیں ایکسپلین بھی کری، میں نہیں کہتا نہیں کری، جس کے اوپر جتنے بھی ان کے علاوہ باقی کوئی آدمی ان کو سپورٹ نہیں کر رہا تھا، کوئی بھی ایک آدمی، خود حضرت مولانا رابع صاحب ہوں کہ کسی نے، اور جو یہ دلیل پیش کر رہے تھے اس دلیل کو غلط ثابت کیا کہ آپ یہ مس کوٹ کر رہے ہیں۔ اور دوسری بات لوگوں نے یہ بھی کہی، خود مولانا جو ہے نا یہ کہے کہ بھئی ہم نے باقاعدہ ان کو پروپوزل دی کہ وہ باقی اور مسجدوں میں نہیں کریں گے۔ رخ کے جو بدلاؤ ہے کیا کارن ہے اس کے؟ ہم دیکھیں، ہم کسی کے کارن کو نہیں جانتے، یہ تو خود مولانا صاحب ہی بتلا پائیں گے کہ ایک دم سے، جیسے فیضان بھائی نے پوچھا، ایک دم سے کیوں جاگ پائے۔ لیکن ان کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جس بنیاد کے اوپر یہ روی جی سے بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ مسلم لا بورڈ کے تو اور لوگ بھی ملے ہیں، ہم بھی ملے ہیں، ہم نے خود ملے آپ لوگ جب اس کا نہیں ملنا۔ دیکھیے ملنے کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم سے کوئی یہ کہتا ہے ہم ان کی عزت کرتے ہیں، بھائی دھرم گرو ہیں، عزت کرتے ہیں۔ انہوں نے جب بات کری تو ہم نے ان سے صرف اتنا پوچھا کہ آپ یہ بتلا دیجئے
کہ یہ جو باقی ہم آپ اس کا آپ کا پروپوزل کیا ہے؟ مسلم پرسنل لاء بورڈ کا پوائنٹ آف ویو تھا کوئی ہمارے پاس پروپوزل آئے تو ہم بات کرنے بس گفٹ کر دیجئے. تو ہم نے کہا ہم نے چلیے آپ کو یہ گفٹ کر دی, تو آپ باقی مساجد جو 3000 وی ایچ پی نے اپنے لکھ رکھی ہیں ان کا کیا کریں گے؟ حضرت مولانا صاحب نے یہ فرمایا کہ ہماری ان سے بات ہو گئی ہے کہ باقی مسجدوں کے اوپر بات نہیں کریں گے. آج ہی دوسرے چینل کے اوپر وی ایچ پی کے جنرل سیکریٹری صاحب کے ساتھ میں تھا, انہوں نے کہا کہ کسی حالت میں بھی ایک مسجد کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا, ساری مسجدوں کے اوپر ہمارا ہے, ساری مسجدیں لے گئے. کیا مولانا اس طرح کی بات سننے کے لیے تیار ہیں؟ وہاں 3000 مسجدوں کا, اب آج ہی, یہ میں اوپر کی بات نہیں کر رہا ہوں, آج ہی ان کے مسٹر تیواڑی نے دوسرے چینل کے اوپر میرے ساتھ میں بات کہی, وہ سارا دھکا رہ گیا. تو آپ کس طرح کے خواب میں رہ رہے ہیں؟ تو 20 تاریخ کو بات چیت ہو رہی ہے کہ نہیں؟ 20 تاریخ کو جو اگلی بیٹھک ہونے والی ہے یہ جانیں گے, ہماری کوئی بات نہیں ہو رہی. ہمارا مسلم پرسنل لاء بورڈ کا بالکل صحیح. 20 تاریخ کو شری روی شنکر سے کچھ بیٹھک ہوگی اب کی نہیں ہوگی؟ یہ بتائیں گے کہ مسجد دلوائیں گے باقی ہم کو, اس کے اوپر جو کلیم ہے ان کا وہ ختم کروائیں گے. آخری سوال سر جی. ہمارا خوب دیکھیے جناب کمال فاروقی صاحب اور جتنے بھی حضرات ہیں, یہ بات سب کے سامنے آ جانی چاہیے کہ ہم لوگوں نے جس وقت بات شروع کی تو پہلی شرط یہ رکھی کہ بات جب ہوگی, بات صرف روی شنکر صاحب سے نہیں ہوگی. وہ وزیر اعظم نہیں ہے اور وہ سپریم کورٹ نہیں ہے, وہ ایک شخص ہے جو واسطہ بنے. بات یہ ہے کہ جتنے لوگوں نے مسجد گرائی اس میں شریک تھے ان کو سزا ملنی چاہیے. مسجد کی وسیع اور عریض جگہ ہی نہیں, اس سے زائد ملنی چاہیے جہاں مسجد بنے, یونیورسٹی بنے. نمبر 3, کسی مسجد, کسی درگاہ, کسی مدرسے, کسی قبرستان میں آئندہ چھیڑ چھاڑ نہیں ہوگی. اب اگر کوئی بدرنگ فساد کی بات کر رہا ہے اسے جیل میں ہونا چاہیے. 20 تاریخ ایسے لوگوں پر گرفت 20 تاریخ کو تو شاید اب پرشن چن لگ گیا ہے جو بیٹھک ہونے والی ہے کہ نہیں, لیکن بہرحال چرچا میں سامنے آیا کہ جو آپسی اور جو من کے بھید ہیں اور جو زمین کے وواد ہیں یہ بہت گہرے ہوتے ہیں اور ان کو اس طرح سے سلجھایا نہیں جا سکتا. بہرحال سپریم کورٹ ضرور کوشش کر رہا ہے اور اس پر نظر بنی رہے گی ہماری. 14 مارچ کو سپریم کورٹ اس معاملے پہ سنوائی کرے گا. آپ سب لوگ آئے, بہت بہت شکریہ. ایک چھوٹا سا بریک ہم لوگ لے رہے ہیں پرائم ٹائم میں. اس کے بعد ہم RSS پرمکھ موہن بھاگوت کے بیان جو انہوں نے سینا پر کہا ہے اور کاریہ سیوکوں پر کہا ہے, سوئم سیوکوں پر, اس پہ غور کریں گے. آپ لوگ بھی لوٹے گا.